बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करते हैं कि आप सब बखैर व आफियत से होंगे और आप सब अज़ीज़ान का नहायत ही शुक्रगुज़ार हैं कि आप हमारे चैनल को सपोर्ट करते हैं और हमारी वीडियोस को लाइक करते हैं, शेयर करते हैं और कमेंट भी साथ में करते हैं। और आप सब अज़ीज़ान का बहुत ही शुक्रगुज़ार हैं और खुदावंद मुताल से दुआ है कि खुदावंद मुताल आप तमाम अज़ीज़ान को सही और सलामत रखे और हमेशा और अपने नेक मकसद में इंशाल्लाह कामयाब करें। इंशाल्लाह आज हम बात करेंगे, इस वीडियो में हम बात करेंगे कि जो कि पिछला वीडियो था उसमें कुछ एक वीडियो क्लिप थी जो कि हमको नहीं लगानी थी, उसमें उस पर जो है वो फिर कंट्रोवर्सी शुरू हुई उन बच्चों और हमारे दरमियान। उसमें कुछ दोस्तों ने फिर मदद की, उनका भी बहुत शुक्रगुज़ार है कि उन्होंने उसमें मदद की। इंशाल्लाह आज उसी के बारे में बात करते हैं कि उस वीडियो पर जो है वो कंट्रोवर्सी क्यों हुई और किस वजह से हुई। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा तो यहाँ पर जो आई का बटन शो हो रहा है तो इस पर क्लिक करके आप वो वीडियो देख सकते हैं। ये अगर नहीं तो फिर आप डिस्क्रिप्शन में इसकी वीडियो की लिंक जो दी गई हैं, साइड इफ़ेक्ट्स ऑफ पबजी वहाँ लिखा है, तो आप वहाँ देखकर इस वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक देख सकते हैं। अगर आपको वो वीडियो पसंद आए तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करेंगे। और आप में से एक अजीज़ा ने फरमाया था कि इस वीडियो को जो है वो उर्दू में आप बनाइए, उनके लिए माज़रत खा हूँ क्योंकि हमने फिर उर्दू में नहीं बना पाए। हम इंशाल्लाह आज हम उर्दू में बात करेंगे इसी वीडियो के बारे में और इस गेम है इंशाल्लाह इसके बारे में भी बात करेंगे। तो इंशाल्लाह आपसे गुजारिश है कि आज भी आप हमारे साथ रहेगा, इस वीडियो को भी शुरू से लेकर आखिर तक देखिएगा। अगर फिर ये वीडियो आपको पसंद आई तो अपनी दोस्तों के साथ भी इस वीडियो को ज़रूर शेयर करिएगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो पहले चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को भी साथ में दबाइएगा ताकि जब भी कोई वीडियो हम अपलोड करें तो आपको पहले उस वीडियो की नोटिफिकेशन हासिल होगी। तो आइए चलते हैं आज का वीडियो इंशाल्लाह शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसा कि मैंने बताया था कि उस वीडियो में जो है वो छोटी सी क्लिप हमने उसमें लगाई थी जिसमें कुछ बच्चे जो है वो पबजी गेम खेल रहे थे। तो ये जो बच्चे थे जिन्होंने वो पबजी गेम खेली थी उस वीडियो में जो खेल रहे थे और उन्हें पता नहीं था कि वीडियो उठाया जा रहा है और उस पर लिखा भी है, अगर आप वो देखेंगे आप तो यहाँ पर मैं उन बच्चों से बहुत ही माज़रत खा, उनसे माफ़ी चाहता हूँ कि हमें आपको जो है आपका वीडियो इस पर अपलोड नहीं करना चाहिए था। मगर इसके साथ एक बात मैं और बताना चाहता हूँ कि आया जब आप कोई काम करते हैं, जब आप नमाज़ पढ़ते हैं या अपनी बुक्स किताबें पढ़ते हैं तो आपका जो पूरा दिमाग और दिल इन किताबों में लगा रहता है। बाहर जो भी हो जाए तो आप उसकी तरफ नहीं देखते हैं। इसी तरह जब आप ये गेम खेलते हैं तो आपका दिमाग दिलो दिमाग इस गेम में होता है, तो आपको नहीं पता होता कि आपको कौन वीडियो उठा रहा है। और जिन बच्चों को ये पता नहीं लगा कि हमको किसने वीडियो उठाया तो उन बच्चों को ये कैसे पता होगा कि फ़लस्तीन में कितने बच्चे शहीद हुए, कितने बेगुनाह शहीद हुए, कश्मीर में कितने बेगुनाह शहीद हुए, कश्मीर में इस वक्त कौन से हालात चल रहे हुए। इन बच्चों को क्या पता होगा जो इस गेम में लगे हो रहते हैं, जिनको ये पता नहीं चला कि इन्हें किसने वीडियो उठाया। तो उन्होंने फिर जो है वो कंप्लेंट की थी। फिर खुदा की मदद से और कुछ दोस्तों ने भी उसमें हमारा साथ दिया। और अगर वो मसला भी यहाँ पर जो है वो बताऊँगा तो ये वीडियो बहुत ही लंबा बन जाएगा, इसलिए वो बताना मुनासिब नहीं होगा यहाँ पर। तो उन बच्चों से जो है उनमें हमारे रिश्तेदार भी थे जो उस वीडियो में जो गेम खेल रहे थे, तो वो बता रहे थे कि मैं भी आऊँगा आपके घर और आपके घर को जो है वो वीडियो उठाऊंगा फिर सोशल मीडिया पर अपलोड करूँगा। तो मैंने बताया कोई बात नहीं, आप कर सकते। ये गेम खेलता है, इसे एहसास नहीं होता है कि बाहर क्या हो रहा है, कौन मर रहा है और किसका दम घुट रहा है। अगर क्योंकि इस गेम के खेलने से उनका जो दिल है और दिमाग है वो इतना मजबूत होता है, मजबूत बनता है कि उन्हें किसी की जो है वो परवाह नहीं होती। जो अपने आप को भूल गया हाँ उसने खुदा को बुला दिया। ये जो गेम खेलते हैं
انہیں یہ نہیں پتا ہوتا ہے کہ بڑوں سے کس طرح بات کرتے ہیں، چونکہ ان کا دماغ جو ہے وہ خراب ہوتا ہے اس گیم سے۔ انہیں یہ نہیں پتا ہوتا ہے کہ اپنی بہن جو بڑی بہن ہے اس سے کس طرح سے بات کریں ہم۔ ان گیم کھیلنے والوں کو یہ نہیں پتا ہو کہ اپنے استاد سے کس طرح سے پیش آئے۔ یہ بات میں بتانا بھول گیا، جن کا یہ ویڈیو تھا ان میں سے کچھ بچوں نے بولا ہے ہمارا کیریئر خراب ہو گیا، ہمارا اس طرح ہوا۔ مجھے لگا تھا کہ 1-2 ہزار لوگ جو ہیں اس ویڈیو کو دیکھیں، لیکن 250 اور فیس بک پر بھی تقریباً 250-300 لوگوں نے دیکھا، تقریباً 800 یا 1000 تک پہنچ گیا۔ مجھے لگا تھا کہ آپ اس ویڈیو کو اتنا شیئر کریں گے تاکہ وہ 1000 2000 3000 جو یہ ہیں لوگوں تک بھی پہنچ جائے وہ میسیج، مگر آپ نے وہ زحمت نہیں کی کہ آپ اس ویڈیو کو شیئر کرتے۔ کوئی بات نہیں، وہ بھی آپ کی بڑی نوازش ہے کہ آپ ہماری ویڈیوز کو دیکھتے ہیں۔ یہ جو بچے ہیں، اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کو باقی لوگ عزت کرے، اگر آپ چاہتے ہیں اپنے ماں باپ کی طرح، اب اگر آپ کا باپ یا آپ کی ماں جو ہیں اگر وہ ٹیچر ہیں یا وہ کوئی معلمہ ہے، یا آپ کا جو آپ کا باپ ہے یا آپ کا جو تہند فادر آپ کا جو فادر ہے، اگر وہ چاہے استاد ہو یا اس مقام پر ہو کہ لوگ اسے عزت کرے، تو اگر آپ چاہتے ہیں کہ لوگ مجھے بھی عزت کرے تو آپ کو بھی اسی طرح چلنا ہوگا جس طرح آپ کے ماں باپ چلتے ہیں، نہ کہ آپ کے آپ کا ماں باپ ایک طرح سے اور آپ دوسری طرح سے۔ یہ بہت بڑی غلط فہمی ہم میں، بچے کی بھی ذمہ داری اور ماں باپ کی بھی ذمہ داری۔ اگر تھی زانان چھو تہد کیریئر گژھِ خراب امہِ ویڈیو سۭتۍ، نہ کہ زیادہ اوس نہٕ کِہیٖنۍ، امہِ سۭتۍ گژھِ کیریئر، تیٚلہِ پَزِ نہٕ تۄہہِ یہِ کٲمٕے کَرٕنۍ۔ سننے میں آیا ہے کہ ایسے بھی بچے جو ہے بہت ہیں، میں کسی اور گاؤں کا نہیں بولوں گا بلکہ میں اپنے ہی گاؤں جو ہمارے پڑوسی گاؤں ہیں، سننے میں آیا ہے کہ یہی بچے جو پب جی کھیلتے ہیں یہی سگریٹ بھی پیتے ہیں۔ آیا ان کے ماں باپ کو نہیں پتا ہے؟ میں کون ہوتا ہوں بولنے والا؟ یہ تو ماں باپ کو پتا ہونا چاہیے نا میرا بچہ کہاں ہے۔ اب ہم اس کا ذمہ دار کسے سمجھے؟ کیا اس بچے کو سمجھے جو یہ گیم کھیلتا ہے یا اس کے ماں باپ کو؟ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اگر میں اشتباہ نہ کروں یا حضرت علی علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اولاد اور باپ کا حق جو ہے وہ اس طرح سے ہے کہ باپ اور جو والدین ہیں ان کا حق بچے پر یہ ہے کہ انہیں اچھی تربیت دے، اچھا نام رکھے، اچھی جگہ پر رکھے، تو بس اتنا ہے۔ اور جو اولاد کا حق ہے وہ اس طرح سے ہے کہ یہ بچہ اپنے والدین کو نام لے کر نہ پکارے، ان کے آگے نہ چلے اور ان کے برابر نہ بیٹھے۔ مگر یہاں پر جو آیت اللہ العظمی حسین مظاہری ہیں وہ فرماتے ہیں کہ تربیت سے لاپرواہی برتنا گناہ، ماں باپ بچوں کی تقدیر میں عمل دخل رکھتے ہیں۔ قرآن و اہل بیت علیہم السلام کی روایت سے معلوم ہوتا ہے کہ اولاد کی تربیت واجب مؤکدہ ہے اور اس سے لاپرواہی برتنا گناہ اور دنیا و آخرت میں بہت بڑا گھاٹا ہے۔ تو آپ نے سنا آیت اللہ العظمی حسین مظاہری کا کہ ایک والدین جو ہیں وہ اپنے بچوں کی تقدیر جو ہے وہ بدلنے پر قادر ہیں، وہ ان کا تقدیر بدل سکتے ہیں۔ مجھے یہ بات سمجھ نہیں آتی ہے وہ کون سا ماں باپ ہیں جو اپنے بچے کو موبائل دیتے ہیں اور پھر نہیں کہتے سُہ چھُنہٕ پتہٕ تٔمِس وَنان کِہیٖنۍ آیا ژٕ کیٛاہ چھِ یَتھ موبایلَس کَرُن ہُہ ییٚمہِ ساتہٕ اَسہِ أمِس موبائل دیُت تو اس نے بولا کہ مجھے کلاس ہے، تو اس نے کلاس دیا 1 گھنٹے 1.5 گھنٹے چاہے 4 گھنٹے بھی اس نے کلاس دیا، لیکن ہمیں اس ماں باپ کا فرض ہے۔ یہ میں نہیں بولوں گا، میں یہاں سے آؤں گا اور آپ کو بولوں گا، آپ کے بچوں کو بولوں گا یہ، یا استاد بولے گا آپ کے بچوں کو، نہیں، یہ آپ کی ذمہ داری ہے۔ اگر آپ میں سے کوئی ماں باپ جو مجھے دیکھ رہے ہیں تو ان کے لیے بھی میری ایک میسیج ہے کہ جب آپ اپنے بچے کو موبائل دیتے تو اس پر کڑی نظر رکھے، آیا یہ غلط کام میں نہیں لگا ہے، آیا یہی گیم یہ فری فائر پب جی تو نہیں کھیل رہا ہے جس کی وجہ سے جو کہ دشمن کی ایک چال ہے جس کی وجہ سے اس کا دماغ جو ہے وہ ڈسٹرب اور خراب ہو رہا ہے۔ یہ والدین کی ذمہ داری ہے۔ والدین ہرگز یہ نہ کہیں کہ بچہ اب بڑا ہو گیا تو اب اس کا اپنی ذمہ داری ہے، نہیں، بچہ جو ہے جب تک اس کی شادی نہ کی جائے
اس تک آپ کو جو ذمہ داری ہیں وہ آپ کو ذمہ داری کی اس پر تھوڑی بہت نظر رکھیں. وہ آپ کا بچہ تبھی مانے گا جب آپ نے اسے بچپن سے ہی تربیت کی ہوگی. اگر آپ نے اسے بچپن سے تربیت اچھی نہیں کی ہوگی تو جب تھوڑا سا بڑا ہوگا تو آپ کو ایک لات مار کر باہر نکالے گا اور پھر جو ہے جو اس کے من میں آئے گا وہ کرے گا. یہ ہمارے معاشرے کے اس وقت حالات ہیں چونکہ اس کا سب سے بڑا ذمہ دار ماں باپ ہے. اس مسئلے کو یہیں پر ختم کر دینا چاہتا ہوں. میں کوئی مولوی نہیں بلکہ ایک چھوٹا سا طالب علم ہوں اور خدا مند متعال کا شکر گزار ہے کہ اس نے مجھے ٹیلنٹ دیا تاکہ آپ کے سامنے یہ بیان کر سکوں. آپ سب بچوں کو میری طرف سے ایک ریکویسٹ ہے کہ آپ اس گیم کو نہ کھیلیں اور فری فائر جو یہ گیم ہے ان غلط کاموں میں نہ پڑے بلکہ چونکہ جو دشمن ہے وہ آپ کو اس وقت استعمال کر رہا ہے. تو امید ہے کہ آپ کو آج کا ویڈیو پسند آیا ہوگا اور آپ میں سے ایک پھر سوپوری صاحب جو ہے مجھے نام پورا یاد نہیں ہے کہ انہوں نے بتایا تھا کہ ہم وہ ویڈیو اپلوڈ کر سکتے ہیں اپنے چینل. کوئی بات نہیں, آپ وہ ویڈیو اپلوڈ کر سکتے ہیں. امید ہے کہ آپ کو آج کا ویڈیو پسند آیا ہوگا اور آپ سب عزیزان سے گزارش کر دیں کہ ہمارے لیے دعا کیجیے گا اور تمام بیماروں کے لیے جو بھی کوئی کسی بھی بیماری میں مبتلا ان کے لیے دعا کرے گا انشاءاللہ. التماس دعا. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. يا نور النور يا نورا ليس كمثله نور